نحمده ونصلي على رسوله الكريم اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ہاں جی آج ہماری بات جاگنے کا مسنون طریقہ رات گزارنے کا اور جاگنے کا مسنون طریقہ کل ہم نے بات کی کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث اور سنت سے نمونے کیا تھے کہ سورج کے غروب ہونے سے لے کر سونے تک آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے آداب اور سنتیں کیا تھیں اگر مختصراً دہرائیں تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے دائیں کروٹ پر اپنے بستر پر آ کے جھاڑتے بیٹھتے قرآن کی معوذتین اور چاروں کل پڑھ کے اپنے جسم پر ہاتھ پر پھونک کر جہاں جہاں تک ہاتھ پہنچتا وہاں پر دم کرتے اور پھر بستر پر دائیں کروٹ لیٹ کر اپنا دایاں ہاتھ رخسار کے نیچے رکھتے جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے دائیں کروٹ پر لیٹتے تو اس وقت سونے سے پہلے جہاں اور قرآن کی دعائیں پڑھی جاتی اور ہم نے کل یہ بھی بات کی تھی کہ سوتے وقت اپنا محاسبہ اعتراف خطا اور استغفار کا طریقہ اپنا کر سونا ہے اور یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت جہاں پر آپ اور قرآن کی آیات کی تلاوت فرماتے ساتھ ہی آپ کی دعا ربکنی عذابک یوم تبعث عبادک کہ اللہ سبحانہ تعالی مجھے اس دن کے عذاب سے بچا لینا جس دن تو لوگوں کو اٹھائے گا تو فکر آخرت محاسبے اور استغفار سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم اور قرآن کی تلاوت اور ذکر الہی کی حالت میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا سونا اور اس نیت سے سونا کہ آپ نے تہجد کے وقت بیدار ہونا ہے گویا جب سوئیں تو سنتوں کے ان سارے طریقوں کو اپناتے وقت ساتھ یہ نیت اور یہ ارادہ بھی کر لیں کہ یہ نیند میں اپنے جسم کا حق اپنے جسم کی صحت کی حفاظت اس کی طاقت اس کی توانائی اس کی صحت اس کی تندرستی کے حقوق کی ادائیگی کے لیے اپنے آنکھ کے حق دینے کے لیے یہ نیند کی حالت میں جا رہی ہوں اور یہ کیفیت بھی کہ یہ نیند موت کی بہن ہے اور اللہ سے یہ دعا کرنا کہ اللہ مجھے عافیت کے ساتھ اگلا دن اصلاح کی حالت میں گزارنے کی توفیق عطا فرمانا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کہ یہ سنت ہمارے لیے نمونہ ہے کہ جب بھی سوئیں اس نیت اس ارادے اور اس اہتمام سے سوئیں کہ صبح تہجد کے لیے بیدار ہونا ہے اس کی پلاننگ بھی کیجئے اس کا اہتمام بھی کیجئے اور پورے التزام کے ساتھ کیجئے یہ وہ باعث برکت وقت ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ بخاری شریف ایک حدیث کے الفاظ آتے ہیں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ رات کی آخری تہائی میں آسمان دنیا پر اترتے ہیں اور اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ہے کوئی شخص جو دعا کرے اور میں اس کی دعا قبول کروں جو مجھ سے اپنی حاجت بیان کرے اور میں اس کو اس کی حاجت عطا فرماؤں جو مجھ سے اپنے گناہوں کی بخشش طلب فرمائے اور میں اس کے گناہ بخش دوں اس حدیث کو دہراتے ہوئے یہ پکا مسمم ارادہ اور نیت کر کے سوئیں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نیند کی اس گرانی اور بوجھ کو میرے لیے تہجد کے اوقات میں ہلکا کر کے اپنے پہلو کو اپنے بستر سے الگ کرنے والا خوش نصیب بنا دے رات کو سوتے میں خوابوں کا آنا برحق بھی ہے اور ایک فطری سا معاملہ ہے اگر خواب اچھا ہو تو اللہ کا شکر کریں اور حدیث میں الفاظ موجود ہیں کہ اگر کوئی اچھا خواب دیکھو تو اس کو نہ بیان کرو مگر اس شخص سے جو تم سے محبت کرتا ہے اور تمہارا خیر خواہ ہے اگر برا خواب دیکھیں تو شیطان کی اکساہٹ سے پناہ مانگیں اور استغفار کریں اور اگر پریشانی جاری اور حواس پر طاری رہے تو استطاعت کے مطابق صدقہ اور خیرات بھی کریں کیونکہ استغفار ٹال دیتا ہے ہر اس تکلیف کو جو اتری ہے اور جو ابھی نہیں بھی اتری اور استغفار کے لیے حدیث کے الفاظ موجود ہیں کہ جو شخص اپنے لیے استغفار کو لازم کر دیتا ہے اللہ اس سے ہر تکلیف کا نکلنا آسان کر دیتا ہے
تو پریشان کن، گھبرا دینے والے یا اعصاب پر غم اور گھٹن اور پریشانی کو طاری کرنے والے خواب سے، شیطان کی اکساہٹوں سے پناہ مانگیں، استغفار کریں اور استطاعت کے مطابق صدقہ کریں۔ حدیث میں تاکید موجود ہے کہ اگر کوئی شخص خواب میں ڈر جائے، ابو داؤد اور ترمذی میں حدیث کے الفاظ دعا کے موجود ہیں، اعوذ باللہ، اعوذ بکلمات اللہ التامتی من غضبی، من غضبہ وعقابہ وشر عبادہ ومن حمزات الشیاطین وان یحذرون۔ تو لہٰذا یہ دعا، جب کوئی شخص، کوئی بچہ ڈر جائے تو یہ دعا کا پڑھنا، اور اگر شیطان بار بار ڈرانے والے خواب یعنی نائٹ میئرس کا معاملہ کرے تو حدیث میں ہمیں پتہ چلتا ہے کہ اپنے بائیں جانب شیطان کو دھتکار دینا، اعوذ باللہ پڑھنا، آیت الکرسی معوذتین کا پڑھنا اور اس دعا کا پڑھنا حدیث کی تاکید میں موجود ہے۔ تہجد کے لیے اٹھنا سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے تو جن اوقات پر ثابت ہے، اب رات کے متفرق اوقات میں اٹھتے تھے، کبھی رات کی آخری آدھے حصے میں، کبھی رات کی آخری تہائی میں، لیکن آپ تہجد کے لیے جاگنے کے بعد فجر کی نماز تک جاگتے رہتے تھے، گویا نیند کو ایک دفعہ توڑ کر اٹھتے تھے۔ لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث مبارکہ میں فرمایا، اللہ کو پسندیدہ ترین تہجد کا طریقہ حضرت داؤد علیہ السلام کا طریقہ ہے، یعنی اللہ سبحانہ تعالیٰ کا محبوب روزہ اور محبوب تہجد کا طریقہ حضرت داؤد علیہ السلام کا طریقہ ہے۔ ان کا سنت کا روزے کا طریقہ یہ تھا کہ وہ ایک دن روزہ رکھتے تھے اور ایک دن چھوڑتے تھے، اور ان کے تہجد کا طریقہ جس کی آپ نے بھی تعریف فرمائی اور اللہ کو بھی وہ طریقہ پسند تھا، کچھ دیر سوتے تھے، پھر اٹھ کے تہجد ادا فرماتے تھے، پھر سوتے تھے اور پھر فجر کی نماز کے لیے بیدار ہوتے تھے۔ تو لہٰذا یہ طریقہ اللہ کے عبادت گزار بندے حضرت داؤد علیہ السلام کا طریقہ، جس کے محبوب اور پسندیدہ اور افضل ہونے کا تعارف اور اعتراف آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی فرمایا، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ کہ جب آپ بیدار ہوتے تھے تو پھر آپ فجر کی نماز تک بیدار ہی رہتے تھے۔ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم صبح کے لیے اٹھتے، مجھے طویل حدیث آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے حضرت عبداللہ بن عباس کی کہ وہ آپ کے گھر تشریف فرماتے اور حجرے میں تشریف فرماتے، تو اس میں آپ نے دیکھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب بیدار ہوئے تو پہلے آپ نے اپنی آنکھیں ملی، پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ کہ آپ صبح اٹھنے کی دعا پڑھتے تھے، الحمدللہ الذی احیانا بعدما اماتنا وإلیہ النشور۔ تو لہٰذا یہ دعا پڑھنا، اس کے بعد تیسرا کلمہ، پھر چوتھا کلمہ، کیونکہ ان دونوں کے حوالے سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو شخص اٹھتا ہے اور پھر وہ تیسرا کلمہ اور چوتھا کلمہ پڑھتا ہے اور پھر وہ کہتا ہے اللہم اغفر لی، یا وہ کوئی اور دعا کرتا ہے اور وہ نماز پڑھتا ہے، تو اس کی یہ ساری دعائیں اور اس کی نماز قبول ہو جاتی ہے۔ تو گویا پہلے جاگنے کی مسنون دعا، اس کے بعد تیسرا کلمہ، اس کے بعد چوتھا کلمہ، پھر اس کے بعد اپنے لیے کوئی دعا کر لیجئے۔ سورہ آل عمران کی آخری 10 آیات پڑھنا بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے تہجد کے لیے جب آپ بیدار ہوتے تھے تو یہ سنت سے ثابت ہے۔ گویا ذکر، اٹھنے کے بعد زبانی ذکر، دل میں ذکر بغیر وضو کے کیا جا سکتا ہے، کیونکہ سونا نواقص الوضو میں سے ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم یہ ذکر کرنے کے بعد، حدیث میں تاکید ملتی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم وضو کرنے سے پہلے اپنا ہاتھ وضو کے برتن میں ڈالنے سے پہلے ہاتھ کو دھوتے تھے۔ حدیث میں تاکید ہے کہ جب تم میں سے کوئی شخص سو کر اٹھے
تو اسے چاہیے کہ وضو کے پانی کے برتن میں ہاتھ ڈالنے سے پہلے اپنا ہاتھ دھو لے، کیونکہ وہ نہیں جانتا کہ اس نے ہاتھ نے کہاں رات گزاری۔ تو گویا پہلے ہاتھ کا دھونا برتن میں نہیں ڈالا جائے گا، پہلے اس میں پانی اڈیلا جائے گا اور ہاتھ کو پہلے دھویا جائے گا۔ اگر نل وغیرہ ہیں تو یہ معاملہ موجود نہیں۔ پھر اس کے بعد مسواک کا کرنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سے ثابت ہے، سونے سے پہلے بھی اور جاگنے کے بعد بھی کثرت سے مسواک کا طریقہ نظر آتا ہے۔ اور پھر اس کے بعد وضو کا کرنا۔ اگر کسی موقع پر یا کسی کو جنابت کی ناپاکی ہو تو غسل بھی اسی وقت کیا جائے گا۔ اور پھر اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی تہجد کی نماز ادا فرماتے۔ تہجد کے آداب پہ انشاءاللہ وضاحت سے بات ہوگی، لیکن تہجد میں آپ کا مسنون طریقہ جو سب سے زیادہ کثیر روایات سے ثابت ہے کہ آپ تہجد کی رکعتوں کو دو دو رکعتیں کر کے، یعنی ہر دو رکعتوں کے بعد سلام پھیرتے تھے، دو دو رکعتیں کر کے ادا کیا جاتا۔ اور بخاری شریف کی کثیر احادیث سے یہ حوالہ ملتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم، کہیں پر آتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے 11 رکعتیں ادا فرمائیں، اور کہیں آتا ہے کہ آپ نے صبح جاگنے کے بعد 13 رکعتیں ادا فرمائیں۔ یہ 11 رکعتوں میں سے 8 نوافل ہیں اور 3 وتر ہیں۔ اور جہاں 13 کا تذکرہ کیا گیا وہاں پر 2 کا اضافہ فجر کی سنتوں کو ملا کر کیا جا رہا ہے۔ گویا تہجد میں کثرت احادیث سے 8 نوافل کا 2-2 رکعتوں کی شکل میں ادا کرنا، اور اس کے بعد 3 وتر کا ادا کر کے ان رکعتوں کو 11 بنا کر ادا کرنا سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے قیام اللیل کا طریقہ ثابت ہے۔ قیام اللیل کے دوران کثرت سے دعا کرنا، قنوت نازلہ کے لیے ہاتھ اٹھا کر دعا کرنا، یہ سب سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے۔ اور پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سے فجر کی نماز کی سنتوں کو بالکل ہلکا پھلکا پڑھنا ثابت۔ بخاری شریف میں حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کی روایت سے حدیث ہے کہ آپ اپنے قیام اللیل اور وتر کی ادائیگی کے بعد جو 2 رکعتیں، میں مفہوم بتا رہی ہوں آپ کو، جو 2 رکعتیں فجر کی سنتوں کی ادا کرتے تھے وہ اتنا چھوٹا قیام کرتے تھے کہ مجھے یہ شبہ لاحق ہوتا تھا کہ شاید آپ نے سورہ فاتحہ بھی تلاوت نہیں کی، حالانکہ وہ سورہ الصلات ہے، اس کے بغیر نماز مکمل نہیں ہوتی۔ آپ ادا تو کرتے تھے، لیکن حضرت عائشہ کا یہ قول اس چیز کو ہائی لائٹ کرتا ہے کہ آپ فجر کی سنتوں میں بہت مختصر تلاوت کرتے تھے۔ اور کچھ اور روایات سے یہ بھی پتہ چلتا ہے کہ فجر کی سنتوں میں آپ سورہ اخلاص پہلی رکعت میں اور دوسری رکعت میں سورہ الکافرون کی تلاوت فرماتے تھے۔ فجر کی سنتوں کی ادائیگی کے بعد نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا دائیں کروٹ پر کچھ دیر کے لیے آرام کرنا، استراحت فرمانا، اور اس دور میں یہ سونا نہیں ہے، صرف کچھ دیر کے لیے اپنے جسم کو تھکاوٹ، کیونکہ اتنا طویل قیام اللیل، کچھ دیر کے لیے اپنی دائیں کروٹ پر لیٹ کر سورہ نور، دن کے آغاز میں دن کا نور پھٹنے والا ہے، پو پھٹنے والی ہے، دن کے آغاز میں اللہم اجعل فی قلبی نورا، بہت خوبصورت یہ دعائے نور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا کروٹ پر لیٹ کر پڑھنا سنت سے ثابت ہے۔ پھر اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی فجر کی نماز کی رکعتوں کی ادائیگی کے لیے با جماعت نماز کے لیے حاضر ہو جاتے تھے۔ حدیث کے الفاظ موجود ہیں کہ اندھیروں میں مسجدوں کی طرف جانے والوں کو کامل نور کی خوشخبری دے دو۔ اندھیرے کی نماز، فجر اور عشاء کی نماز، کامل نور یعنی وہ نور جو ان کے لیے پل صراط تک ان کا ساتھ رہے گا۔ ربنا اتمم لنا نورنا۔ اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ فجر اور عشاء کی نماز منافق پر بھاری ہے۔ اور آپ نے یہ بھی فرمایا کہ اگر لوگ فجر اور عشاء کی نماز کی فضیلت کو جان لیں تو وہ منہ کے بل گھسٹتے ہوئے نمازوں کو ادا کرنے کے لیے حاضر ہو جائیں۔ اور ہمیں حدیث میں یہ خوشخبری بھی معلوم ہے کہ جو شخص با جماعت
इशा और फजर की नमाज अदा करता है उसको सारी रात क़यामुल लैल का अजर लिख दिया जाता है। रब्बी जअलनी मकीमस सलाती व मिन ज़ुर्रियती, अल्लाह सुभाना ताला हमें नमाज कायम करने वाला, सुन्नतों को अपनाने वाला और अपने सुबह शाम को इन तरीकों के रंग में रंगने की तौफीक अता फरमा दे। आमीन सुम्मा आमीन।